السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فاطمہ مہر، چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ سانگلہ ہل جلوس عید میلاد النبی، ملک بھر کی طرح سانگلہ ہل میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہبی جوش و جذبہ سے منایا گیا۔ جلوس کے شرکا پر گلپاشی کی گر مٹھائیاں تقسیم کی گئی اور سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں، مزاد درود و سلام سے گونج اٹھی۔ ملک بھر کی طرح سانگلہ ہل میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہبی جوش و جذبہ سے منایا گیا۔ عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس میلاد چوک سے شروع ہو کر اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا میلاد چوک میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے شرکا پر گلپاشی کی گر مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ اس سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ جلوس میں عاشقین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کثیر تعداد نے شرکت کی، فضائل نعروں سے گونج اٹھی۔ اختتام پر ملک پاکستان کے امن و سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ رپورٹر ارشد علی سلطانی، جے این نیوز، سانگلہ ہل۔